اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں وظیفہ آپ کو بتانے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے. اگر کسی کے گھر پر جادو یا سحر کا شبہ ہو تو اس گھر میں یہ نقش آپ نے بس لگانا ہے. جتنا بھی جادو ہوگا الحمدللہ اس نقش کے ذریعے تمام جادو، کالا ہو، سفلی ہو، علوی ہو یا کوئی مریض کے اوپر جادو کیا گیا ہو، فوراً ختم ہو جائے گا. یہ آپ نے لازمن اپنے گھر میں نقش سکرین پہ چل رہا ہے، آپ نے لازمن لگانا ہے. اگر کسی گھر پر سحر کا شبہ ہو جائے یا آپ کو لگتا ہو کہ وہاں پر جادو ہے، جنات ہیں یا کوئی الٹی پلٹی حرکتیں ہیں یا کچھ نہ کچھ آپ کو محسوس ہوتا ہے، یا پھر آپ کو اپنے گھر میں یا کسی مریض کے ساتھ یہ مسئلہ ہو تو مریض کے گلے میں آپ نے ڈال دینا ہے. اور اگر گھر پہ کوئی مسئلہ ہے تو فوراً اس کو فریم کرنا، اپنے فریم کروانا ہے. لکڑی کا فریم آپ نے فریم میں کروا کے اس کو دیوار کے اوپر آپ نے لگا لینا ہے اور دیوار کو سامنے لگا دینا. ماشاءاللہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے گھر سے سحر کے اثرات ایسے ہو جائیں گے جیسے کبھی سحر جادو وغیرہ کوئی تھا ہی نہیں. اور جتنی بھی جنات و بناؤ بلا کر کوئی گندے سفید کوئی غیر مذہبی ہیں فوراً جل جائیں گے. اب یہ تعویذ ضرور اپنے گھر میں لگانا. میری سب سے گزارش ہے سبسکرائبر سے، اگر آپ کے گھر میں کوئی ایسا مسئلہ ہے تو ضرور یہ عمل کریں. اسی نایاب عمل کی کیا اجازت دیں. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اگر ویڈیو اچھی لگتی ہے اور اگر آپ اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کے پیش کرتے ہیں تو کیا ہی بات ہے. اجازت دیں، اللہ حافظ. آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں.